گئے ہیں حضور آ گئے ہیں اٹھو بے قرارو اٹھو بے قرارو چلو بے سہارو خبر یہ سنا حضور آ اسمان سورو زمکو دریا بونو خوشحال منو کے حضور روان دے انو کا نرالا وزی شان آیا وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا سلطان آیا ارے بادشاہ ارے کچھ کلا نگاہیں جھکا لو حضور روان دے حبیب آ گئے ہوا چار سو رحمتوں کا بسیرا اجالا اجالا سویرا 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 آواز رانا کے گننو اجالا اجالا سویرا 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 حلیمہ کو دی ہے حلیمہ کو دی ہے وہی خبر آمنہ نے میرے گھر میں آؤ حضور آ گئے اے فلک کے ستارو زمین کے بہارو سبھی دن مناؤ حضور آ گئے شیطان خفش حضور آ گئے ہوا میں نغمات ہوا میں نغمات ہے مرحبا کے فضا میں جذبات صلی علی کے صلی علی کے فضاؤں میں جذبات صلی علی کے صلی علی درودوں کے گجرے آواز رانا گئے دن بارہ شکانہ سے آواز رانا گئے درودوں کے گجرے سلاموں کو تحفے غلاموں سجاؤ حضور آ گئے کہاں میں ظہوری کہاں ان کی باتیں کرم ہی کرم ہے یہ دن اور رات یہ دن اور رات کرم ہی کرم ہے یہ دن اور رات یہ دن اور رات نو اٹھو بے قرارو گل کمال بابا جی سنے دو رحمت اللہ آئے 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 عاشق رسول بھی شیرا میں جی قربان تا پلار با مارا رسول اس پر ٹھانگا با مرتا تو کنو مور کے دیو گل ابھی موری سے مارا تو بھی آو میرا بانی ہوں کا دارا تبیہ ہوا ہے اٹھو بے قرارو اٹھو بے قرارو چلو غم کے مارو غموں کو بھلاو حضور آ گئے پر دعوت تھوے ہم دعوت کی لاس نہ دا کفارو دماغ آرے سور کے مویلو لاس نہ دا کفارو خوزی حضرت دا کورا ورسر صدیق دے رضی اللہ تعالی افضل البشر بعد الانبیاء دے ثانی اسنین ازما فی الغار دے
ورسر صدیق دے نیمش پدرور نیمش پدرور نو پاس گھر کیو غارو مالی دلی ما پکے نات شریف ویلے پاس گھر کیو غارو پاس گھر کیو غارو آواز رہا نگے پاس گھر کیو غارو آواز منک دبینے پاس گھر کیو غارو پروت پا کیو مارو پروت پا انتظار حضور را روان دے آگا عشق محبت تو سب پورے پروت ورے مومنانو اگر دل میں عشق محمد نہیں ہے طول وے صلی اللہ تو کعبے کو جانے کی کوشش نہ کرنا کوشش نہ کرنا حبیب خدا کی اور رسول خدا کی غلامی میں کیا ہے ذرا تم غلامی میں آ کر تو دیکھو جا کر تو دیکھو او در مصطفیٰ سے تعلق نہیں ہے نصیب آزمانے کی کوشش نہ کرنا کوشش نہ کر اگل دل میں جذبہ آواز رہا نہ گئے سب پمینہ ہوئے گلو نو مریضان نہ جڑ کے گیتران مجڑے ہوئے سبحان اللہ اگر دل میں جذبہ حسینی نہیں ہے اگر دل میں جذبہ حسینی نہیں ہے اگر دل میں جذبہ حسینی نہیں ہے دل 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 لگا موے پکلا اگر دل میں جذبہ حسینی نہیں ہے تو سر کو کٹانے کی کوشش نہ کرنا تو سر کو جھکانے کی کوشش نہ کرنا اوچی پیر کامل شیخ گل سے احمد اللہ ڈاک بابا جان سے سبحان اللہ ہوئے کر چنی بابا جان سے اور شیخ میں عمر سے دسو کنو دیکھو گو رہی جی پیر کامل بھی اور غوث پاک مبارک سر محالی بیت سر محبت وی صحابہ کرام و سر پیر کامل وی نسوئی او نگاہ ولی میں نگاہ ولی میں نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتے ہزاروں کی تقدیر دیکھی کی تقدیر دیکھی فلک کے ستاروں زمین کے بہاروں خوشیاں مناؤں حضور آ گئے ہیں عدر رضی پسلال پاک مدینی تا لیکن پاک رسول میں دیر گوری مکیتا دیر گوری مکیتا نگر شلے کفارو پوائنٹ باندھو یا رسول اللہ صفت ناد اللہ کبھی یا رسول اللہ صفت ناد اللہ کبھی آتا تا آواز لا پیا سینا پتواہا کبھی یا رسول اللہ پتہ لگی نمی نہ ٹلم نمی نہ ٹلم چے سو کے پمینہ وئی نو جانان بے کا خیری پڑھوں بیر وز شفاعت کئی اور چے سو کے وئی خاموش